बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक्टिव आई में खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया कि कैसे कूफा वालों ने हज़रत मुस्लिम अलैहिस्सलाम को बुलाया और फिर बेवफाई करते हुए उन्हें तन्हा छोड़ दिया, और फिर इधर बेरहम यजीदी फ़ौज ने हज़रत मुस्लिम अलैहिस्सलाम को शहीद किया। उसी दिन उधर हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने अजीज़ व अक़ारब को लेकर कूफा की तरफ रवाना हुए। आप अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवियों को, बहनों को, बच्चियों को और दूध पीते बच्चों को भी साथ ले लिया। उलमा लिखते हैं कि आपका काफ़िला 82 अफराद पर मुश्तमिल था। ये बात यहाँ अहम है कि आप अलैहिस्सलाम जंग की गर्ज से कूफा के लिए रवाना नहीं हुए थे। इसी वजह से आपके काफ़िले में औरतें और दूध पीते बच्चे भी शामिल थे, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम को यह ख़त मिल चुका था कि कूफा के हालात तसल्ली बख्श हैं। आप अलैहिस्सलाम मक्का मुकरमा से निकले और कूफा की जानिब रवाना हुए तो रास्ते में आपको हज़रत मुस्लिम की शहादत की खबर मिल गई। तो सब बहुत परेशान हुए कि ख़त में तो लिखा था कि हालात तसल्ली बख्श हैं, अचानक ये इनकलाब क्यों आ गया। ये जानने के लिए इस काफ़िले ने कदम पीछे न हटाए, बल्कि ये काफ़िला आगे बढ़ना शुरू हो गया कि इस इनकलाब की वजह क्या बनी है। अभी ये काफ़िला रास्ते में ही था कि हुर बिन यजीद 1000 सिपाहियों के साथ आप अलैहिस्सलाम के काफ़िले को गिरफ्तार करने के लिए पहुंचा। जब आप अलैहिस्सलाम ने वजह दरियाफ्त की तो कहने लगा कि मुझे वजह तो नहीं मालूम, लेकिन कूफा के गवर्नर का हुक्म है कि आप अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार करके उसके सामने पेश किया जाए। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा कि हमारा कसूर क्या है, तो उसने जवाब दिया कि आप अलैहिस्सलाम ने यजीद की बैत करने से इनकार किया और कूफा में माज बर्पा किया और लोगों से बैत ली। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ना तो हमने कोई माज बर्पा किया है और ना ही हमें कोई इक़्तिदार की हवस है। हमें तो कूफा वालों ने ख़त लिखे और ख़त में ऐसी बातें लिखी कि हमें शरई तौर पर कूफा की तरफ आना पड़ा। तो अगर अहले कूफा बेवफाई कर चुके हैं तो इनके हालात बदल चुके हैं, तो हम वापस चले जाते हैं। जब ये सारी बात हुर ने सुनी तो बहुत परेशान हुआ और आप अलैहिस्सलाम से कहने लगा कि अभी तो मैं आप अलैहिस्सलाम को वापस नहीं जाने दे सकता, क्योंकि अगर मैंने ऐसा किया तो गवर्नर तक ये बात पहुंच जाएगी और मुझ पर मुसीबतों के बहार टूट जाएंगे। आप अलैहिस्सलाम ऐसा करें, रात होने का इंतज़ार करें। जैसे ही रात होगी और मेरे सिपाही सो जाएंगे, आप अलैहिस्सलाम वापस कूफा चले जाइएगा और मैं आपका पीछा नहीं करूँगा। तो जब गवर्नर पूछेगा तो मैं कहूँगा कि वो रातों रात निकल गए और हमें पता भी नहीं चला और हमने पीछा भी नहीं किया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम राज़ी हो गए। जब रात हुई और तकरीबन सिपाही सो गए तो आप अलैहिस्सलाम ने अपने काफ़िले को कूच करने का हुक्म दिया। ये काफ़िला पूरी रात चलता रहा और अल्लाह की कुदरत देखिए कि पूरी रात चलने के बावजूद जब सुबह हुई तो उस काफ़िले ने अपने आप को उसी जगह पाया जहाँ से वो चला था। ये मंजर देखकर सब बहुत परेशान हुए। हुर ने पूछा कि आप गए नहीं? तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, गए तो थे लेकिन जा ना सके। हुर ने कहा कि फिर ऐसा करें, आप आज भी मुझसे गुफ्तगू करते रहें। मैं अपनी फ़ौज से कहूँगा कि अभी मुज़ाकरात चल रहे हैं, अभी कोई फ़ैसला नहीं हुआ और आप आज रात कूच फरमा जाइएगा। जब अगली रात आई, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने काफ़िले को फिर कूच करने का हुक्म दिया। वो फिर पूरी रात चलते रहे और सुबह फिर अपने काफ़िले को उसी मकाम पर पाया जहाँ से काफ़िला चला था। 3 रातों तक ऐसा ही होता रहा। चौथे दिन एक मुसाफिर जा रहा था। उस मुसाफिर को आपने बुलाया और पूछा कि ये जो मकाम है जहाँ हम खड़े हैं, इस मकाम का नाम क्या है? उस मुसाफिर ने जवाब दिया, इस मकाम का नाम है करबला। ये सुनकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सच कहा था मेरे नाना ने कि हुसैन करबला में शहीद होगा। ये तो हमारी शहादत गाह है, तो हम यहाँ से जा कैसे सकते हैं? आप अलैहिस्सलाम ने अपने अजीज़ों से फरमाया कि सवारियों से उतरो और यहाँ अपने खैमे लगा दो। उन्होंने ऐसा ही किया। वो जहाँ खैमा लगाने के लकड़ी गाड़ते थे वहाँ से खून निकल आता था। सब ये मंजर देखकर बहुत परेशान हुए। जब सैयदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला ने यह मंजर देखा जहाँ लकड़ी गाड़ते हैं खून निकल आता है, तो उन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ए मेरे भाई, चलो यहाँ से चलते हैं। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए मेरी बहन, हम यहाँ से जा नहीं सकते। ये मकाम हमारी शहादत गाह है। यही वो ज़मीन है जो आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खून से रंगीन होगी।
تو تم لوگ صبر و استقلال کا مظاہرہ کرو، خیموں میں بیٹھ جاؤ، یہی وہ مقام ہے جہاں ہم نے صبر کا مظاہرہ کرنا ہے اور جہاں جام شہادت نوش کرنی ہے۔ اور اب یہ قافلہ خیمے لگا کر میدان کربلا میں بیٹھ گیا اور یزید کی طرف سے مسلسل فوجیں میدان کربلا آنے لگیں، اور جو بھی لشکر آتا وہ یہی پیغام لاتا کہ امام علیہ السلام یزید کی بیعت کر لیں، اگر وہ بیعت کرنے کو راضی ہو جائیں تو ان کو میرے پاس لے آئیے، وگرنہ ان کو شہید کر دیا جائے اور ان کا سر میرے پاس بھیج دیا جائے۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا یہ تو ہرگز نہیں ہو سکتا کہ ہم یزید کی بیعت کریں، اور پھر انہوں نے کہا کہ آپ علیہ السلام جنگ کے لیے تیار ہو جائیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا میں جنگ کی غرض سے بھی نہیں آیا، تو ان لوگوں نے کہا کہ یا تو پھر آپ بیعت کر لیں وگرنہ آپ کو جنگ کے لیے تیار ہونا ہی پڑے گا۔ جب امام حسین علیہ السلام نے دیکھا کہ حالات بہت نازک ہو گئے ہیں اور ان لوگوں کے ارادے ٹھیک نہیں ہیں، تو آپ علیہ السلام نے ان کے سامنے 3 شرطیں رکھی اور فرمایا کہ ان میں سے جو ٹھیک لگے وہ شرط مان لو۔ پہلی شرط یہ ہے کہ ہمیں مکہ مکرمہ واپس جانے دو تاکہ ہم کعبہ شریف میں عبادت کرتے ہوئے اپنی زندگیاں بسر کریں، یا پھر کسی اور ملک جانے دو جہاں کفار یا مشرکین رہتے ہوں، ہم وہاں اپنی ساری زندگی اسلام کی تبلیغ میں بسر کر دیں گے، اور اگر کسی دوسرے ملک میں بھی نہیں جانے دیتے تو پھر ہمیں یزید کے پاس لے جاؤ تاکہ ہم اس سے گفتگو کر سکیں اور شاید صلح کی کوئی صورت نکل آئے اور خون خرابے سے بچا جا سکے۔ امام حسین علیہ السلام کی شرطیں کوفہ کے گورنر تک پہنچی۔ جب اس نے یہ شرطیں سنی تو وہ بہت غضبناک ہوا۔ اس نے عمر بن سعد جو کہ تمام فوجوں کا سربراہ تھا اس کو لکھا ہم نے تجھے ثالث بنا کر نہیں بھیجا بلکہ اس لیے بھیجا ہے اگر حسین علیہ السلام بیعت کرنے کو مانتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ نعوذ باللہ ان کا سر کاٹ کر میرے پاس لایا جائے۔ جب امام حسین علیہ السلام تک گورنر کا یہ پیغام پہنچا تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے جو کہنا تھا کہہ دیا، اب تمہارا جو دل چاہے وہ کرو، البتہ ہم ہرگز یزید کی بیعت نہیں کریں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ جو تم سے ہو سکتا ہے کرو، اور جو بھی ہم سے ہو سکتا ہے وہ ہم کریں گے۔ اب ان کے ارادے اس قدر خطرناک صورت اختیار کر گئے تھے کہ انہوں نے 7 محرم سے آپ علیہ السلام اور آپ علیہ السلام کے قافلے پر نہر فرات کا پانی بند کر دیا۔ 4000 افراد نہر پر تعینات کر دیے اور حکم دیا کہ ان کو پانی کی ایک بوند بھی نہ دی جائے۔ اب آپ علیہ السلام کے قافلے پر جس کی تعداد 82 تھی اور جس میں عورتیں اور دودھ پیتے بچے شامل تھے، ان سب پر پانی بند کر دیا گیا، اور ان 82 افراد کے مقابلے کے لیے 22,000 افراد آ چکے تھے۔ پھر بھی انہوں نے آپ علیہ السلام کے قافلے پر پانی بند کر دیا کہ اگر یہ پانی پیتے رہے تو شاید یہ ہم 22,000 پر بھی غلبہ حاصل کر لیں گے۔ جس دریائے فرات کا پانی چرند پرند سب پی رہے تھے، یہاں تک کہ کافروں اور مشرکوں کو بھی یہ پانی پینے کا حکم تھا، وہ پانی حسین ابن علی جو ساقی کوثر کے نواسے ہیں ان پر بند کر دیا گیا۔ جب آپ علیہ السلام نے یہ دیکھا تو آپ گھوڑے پر سوار ہوئے اور لدیدی فوج کے سامنے ایک مختصر سی تقریر فرمائی۔ ان کو سمجھایا کہ ظلم و ستم کا بازار بند کرو، میرے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگین نہ کرو، جان بوجھ کر کسی مومن کو قتل کرنا اپنے آپ کو جہنمی بنانا ہے، اور میں تو تمہارے رسول کا نواسا ہوں، جس رسول کا تم کلمہ پڑھتے ہو اسی رسول کا نواسا ہوں، اور سوائے میرے اس دنیا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی اور نواسا نہیں ہے، اور تم میرے فضائل کو جانتے ہو کہ جب میں اپنی ماں کی آغوش میں رویا کرتا تھا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ اے فاطمہ اس کو رونے نہ دیا کرو، اس کے رونے سے مجھے تکلیف ہوتی ہے۔ تو اگر تم مجھے پردیس میں تکلیف پہنچاؤ گے، میری اولاد کو صدمہ پہنچاؤ گے، تو سوچو نبی پاک کو کتنی تکلیف ہوگی۔ اور پھر جو اللہ کے رسول کو تکلیف پہنچاتا ہے تو اس کے بارے میں قرآن میں حکم ہے کہ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے کہ بے شک جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو اذیت پہنچاتے ہیں ان کے لیے دنیا اور آخرت میں اللہ کی لعنت ہے، اور اللہ نے ان کے لیے بڑا دردناک عذاب تیار کیا ہے۔ لیکن ان لوگوں پر اس تقریر کا کوئی اثر نہ ہوا، ان پر جہنم واجب ہو چکی تھی۔ انہوں نے شور مچا دیا اور کہا کہ یا تو بیعت کر لو یا پھر جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ دوستو، قربان جاؤں حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں پر
جو بھوکے پیاسے کربلا کے میدان میں اپنے دشمنوں کا مقابلہ کرتے رہے۔ اب ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے کہ کیسے آپ کے ان ساتھیوں، بھتیجوں اور بھانجوں نے کربلا میں جام شہادت نوش فرمایا، اور کس طرح ان سب کو شہید ہوتا دیکھ کر حضرت امام حسین علیہ السلام کی زبان پر یہی الفاظ تھے کہ اے اللہ، ہم تیری رضا پر راضی ہیں۔ اب آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔